आज हम जिस मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं वो है सीरत हज़रत फ़ातिमातुज़ ज़हरा, यानी वो ज़ात जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी ज़ात से भी ज़्यादा अजीज़ थी। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि फ़ातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है। और हम देखते हैं कि दीन इस्लाम ने औरत को वैसे ही बहुत आला मर्तबा और मकाम अता किया है, लेकिन हज़रत फ़ातिमा अलैहिस्सलाम की ज़ात पर ज़रा अगर गौर करें तो आप देखिए कि अगर उन्हें रहमत बना के भेजा तो उस बाप के लिए रहमत बना के भेजा जो कि ख़ुद रहमत लिल आलमीन है, और अगर उन्हें किसी की अहली ज़ौजा बनाया तो उस शख्सियत के लिए ज़ौजा बनाया गया, निस्फ़ ईमान बनाया गया जो कि ख़ुद शेर खुदा है। और जब उन्हें माँ का मर्तबा मिला तो उनके कदमों के नीचे उन नौजवानों की जन्नत रखी जो कि ख़ुद जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं। तो आज हम बात करते हैं कि सीरत हज़रत फ़ातिमातुज़ ज़हरा है क्या, और हम तमाम लोग अपनी ज़िंदगियों में मुस्बत तब्दीलियाँ कैसे उससे सीखते हुए लेकर आ सकते हैं। हमारे साथ आज मौजूद होंगे सीरत स्कॉलर है पीर डॉक्टर तारिक शरीफज़ादा साहब। डॉक्टर साहब वेलकम। और हमें साथ ज्वाइन करेंगे अलामा डॉक्टर सैयद ज़ियाउल्लाह बुखारी साहब। अलामा साहब वेलकम, शुक्रिया तशरीफ़ आबरी का। डॉक्टर साहब आपसे गुफ्तगू का आगाज़ कर ले, सबसे पहले तो हज़रत फ़ातिमातुज़ ज़हरा की शान अक़दस थोड़ी सी बयान कर दीजिए। बिस्मिल्लाह रब्बि मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम। सबसे पहले तो यादावरी का शुक्रिया। और आज का उन्वान भी इतना माजरा परवर और रूहानियत पर मुश्तमिल है कि मैं समझता हूँ कि इसका तसव्वुर कायम करते ही तक़द्दुस की एक ऐसी फ़िज़ा कायम हो जाती है कि जिसमें ज़्यादा बोलना जो है उसकी हिम्मत भी नहीं रहती। आप एक ऐसी हस्ती का ज़िक्र करने जा रहे हैं कि जिन्हें सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे मुनफरिद तरीन कुर्बत मैसर आई। यानी आप उनका रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र में मकाम और मनसब का अंदाज़ा, सरकार ख़त्मी मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह में उनकी पजीराई का दर्जा देखिए कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वो फरमाती हैं सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया से तशरीफ़ ले जाने के बाद एक अराबी हाज़िर होता है और पूछता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे ज़्यादा कुर्ब किसको मैसर था। तो आप फरमाती हैं कि रूए ज़मीन पर जितने लोग भी मौजूद हैं, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह की सारी मखलूक के साथ बड़ी वालिहाना मोहब्बत थी। अपने असहाब के साथ एक बड़ी वालिहाना और आला दर्जे की मोहब्बत और एक उनके साथ एक कुर्ब का रिश्ता था। लेकिन इन सारे लोगों में सबसे ज़्यादा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस शख्सियत के साथ अपनी मोहब्बत का इज़हार किया करते थे, जिन्हें अपने सबसे ज़्यादा करीब रखते थे, वो हज़रत फ़ातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की हस्ती है। और फिर सवाल करने वाले ने पूछा कि उनके बाद सबसे ज़्यादा मर्दों में किसे पसंद फरमाया करते, तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि उनके शौहर जनाब अली करमुल्लाहु वजहुल करीम वो सरकार ख़त्मी मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुनफरिद कुर्ब के हामिल थे। इससे अंदाज़ा होता है कि एक ऐसी हस्ती, जैसे आपने ख़ुद सरनामा कलाम में कहा कि औरत के जितने भी मुक़द्दस रूप हो सकते हैं, औरत की जितनी भी जहतें और किस्में हो सकती हैं जिनके साथ इज़्ज़त का कोई हवाला मंसूब किया जा सकता है, आप वो हस्ती हैं जिन्होंने उन सारे यानी डायमेंशंस को ख़ुद इज़्ज़त अता की है। जैसे अभी आपने ख़ुद कहा, और मुझे सरकार ख़त्मी मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आपके कुर्ब का अंदाज़ा हज़रत इमाम हजर अस्क़लानी अलैहिर्रहमा के उस कौल से भी आता है। आप फरमाते हैं कि मैंने 84 बरस तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का मुताला किया, और कहते हैं कि मैंने इस कुल वक्ती मुताले में दो बातें कभी होती हुई नहीं देखी हुजूर की ज़िंदगी में। एक, कभी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के महबूब रसूल ने अल्लाह से कुछ तलब किया हो और अल्लाह ने आपको अता न किया हो, वहाँ से इनकार हो गया हो। और दूसरा, हज़रत सैयदा फ़ातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने सरकार ख़त्मी मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ तलब किया हो और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से उनके लिए कोई इनकार की सूरत पैदा हुई। सो इससे अंदाज़ा होता है कि वो जो इंतहाई आला दर्जे का कुर्ब है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से हज़रत फ़ातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को हासिल। आप तसव्वुर कीजिए, एक तो यानी ये आलम है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको सरकार ख़त्मी मरतबत के पाकीज़ा वजूद से वजूद बख्शा, और फिर हुजूर ने यानी अरब के मुहावरे के तौर पर भी ये कहा कि फ़ातिमा जो है वो मेरे जिगर का टुकड़ा है, यानी ये मेरे वजूद का हिस्सा है। और फिर यहाँ तक हदीस में आता है कि हुजूर ने फरमाया कि मैं इससे मोहब्बत करता हूँ, परवरदिगार तू भी इससे मोहब्बत फरमा। जो इससे मोहब्बत करता है परवरदिगार तू उससे भी अपनी मोहब्बत का ऐलान फरमा। सो इससे अंदाज़ा होता है कि हज़रत फ़ातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा जो हैं वो रसूल ख़त्मी मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ उनकी क्या कदर व मंज़िलत पाई जाती है। और यही जो हुजूर की तरफ से आपको मुनफरिद कुर्बत और इज़्ज़त मिलती है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से एक वालिहाना मोहब्बत मिलती है कि सीरत जो है वो इस अहवाल से जा बजा मुनव्वर होती नज़र आती है कि सरकार ख़त्मी मरतबत अपने घर में मौजूद हैं
اور حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ تشریف لاتی ہیں تو عالم کیا ہے کہ حضور آپ کی دستک کو پہچانتے ہیں اور حضور 2 قدم آگے بڑھ کر ان کی طرف جاتے ہیں، اور حضرت ام سعودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ فرمان جو ہے آپ کی نسبت سے جو خیر ہم تک پہنچا ہے، وہ کیا اس کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت جھلکتی ہوئی نظر آتی ہے۔ آپ کہتی ہیں کہ میں نے اپنی پوری زندگی میں کبھی نہیں دیکھا کہ سیدہ کائنات حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ سرکار ختمی مرتبت کے پاس آئی ہوں اور حضور نے کھڑے ہو کر استقبال نہ کیا ہو۔ ہمیشہ حضور جو ہے 2 قدم آگے بڑھ کر آپ کا ماتھا یا ہاتھ چوم کر آپ کا استقبال کرتے ہیں، اور پھر اگلے درجے پہ کیا ہوتا ہے، حضرت ام سعودہ کہتی ہیں کہ میں نے ایک مرتبہ بھی نہیں دیکھا کہ کبھی ایسا ہوا ہو کہ حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کھڑی ہیں اور سرکار دو عالم ان کے بیٹھنے سے پہلے بیٹھ گئے ہوں، یعنی بظاہر صاحبزادی ہیں، بیٹی ہیں، اور آپ اولوالعزم نبی ہیں اور آپ کی اولاد ہے، لیکن حضور نے اس درجے کی عزت عطا فرمائی کہ وہ جب تک بیٹھ نہ جاتی ہیں سرکار ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما نہ ہوتے۔ ٹھیک ہے علامہ صاحب، آپ کو بھی اسی پوائنٹ پہ شامل گفتگو کر رہے ہیں۔ حضرت فاطمہ الزہرا مطلب ہم اس قابل نہیں ہیں کہ ان کی شان کو بیان بھی کر سکیں، وہ بیٹی بے مثال، بیوی بے مثال، ماں بے مثال۔ ذرا اسی پوائنٹ کو ایلیبوریٹ آپ کر دیں کہ باپ بیٹی کا جو رشتہ تھا وہ ہمیں کیا سکھا کے گیا ہے اور کیا نوعیت تھی اس رشتے کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بلا شبہ بہت ہی روح پرور ایمان افروز عنوان ہے سیدہ فاطمہ الزہرا علیہ السلام ورضی اللہ تعالی عنہ کا تذکرہ جلیلہ جمیلہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں ایک مومن اور ایک مسلمان کی زندگی کی جو گھڑیاں، جو لمحات آپ کی باتوں کے ذکر میں، آپ کی سیرت طیبہ کو بیان کرنے میں یا سننے میں صرف ہو جاتی ہیں، وہ زندگی کا حاصل اور سرمایہ بن جاتی ہیں۔ بے شک ایسے ہے۔ شاعر نے بالکل درست کہا تھا جب یہ کہا کہ جب انہیں یاد کر لیا تو صبح و مہک مہک اٹھی، جب ان کا غم جگا لیا تو رات مچل مچل گئی۔ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا و علیہ السلام، یقیناً جیسے آپ نے انٹرو میں ارشاد فرمایا اور حضرت ڈاکٹر صاحب پیرزادہ صاحب نے بھی ارشاد فرمایا، آقا علیہ السلام نے ان کے بارے میں جو یہ فرمایا تھا نا، میرا خیال ہے اس سے بڑھ کر اور کیا فضیلت اور عظمت ہو سکتی ہے کہ سینہ نبوت، کہ جس کی شان یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ خود فرماتے الم نشرح لک صدرک، یہ وہ سینہ اطہر ہے جس کو ہم نے شرح صدر کا اعزاز عطا کیا۔ نزل بی الروح الامین علی قلبک لتکون من المنذرین، ہم نے قرآن پاک جبریل امین علیہ السلام کو دے کر بھیجا، وہ آپ کے قلب اطہر پہ نازل ہوا، یعنی جس دل کا حال یہ کہ جو محبت قرآن ہے، اس دل کے بارے میں آپ نے فرمایا تھا کہ فاطمہ تو بضعۃ منی، فاطمہ میری اس دل کا ٹکڑا ہے جو محبت قرآن ہے، جو محبت وحی ہے، قلب اطہر، قلب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کا فرمایا اس کا حصہ ہے میری بیٹی فاطمہ۔ سبحان اللہ۔ تو سیدہ فاطمہ یقیناً آپ نے فرمایا تھا جس نے میری بیٹی کو خوش کیا اس نے مجھے خوش کیا، من آذاہا فقد آذانی، جس نے میری بیٹی کو تکلیف پہنچائی اس نے مجھے ایذا پہنچائی۔ اور آپ کے بارے میں فرمایا تھا کہ میرے پاس ایک فرشتہ آیا، لم ینزل الارض قط، جو کبھی اس سے پہلے روئے زمین پہ نازل نہیں ہوا تھا۔ استاذن ربا، جامع ترمذی کے اندر یہ حدیث موجود ہے، اللہ سے اجازت مانگی کہ یا اللہ میں روئے زمین پہ جانا چاہتا ہوں۔ اللہ نے فرمایا کس لیے؟ عرض کرتا ہے ان یسلم علیہ، میں آپ کے محبوب کو جا کر سلام پیش کرنا چاہتا ہوں۔ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام بھی دیکھے ذرا، 1 کئی ہزار انبیاء علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے، لیکن اس فرشتے کے دل میں کشش پیدا نہیں کہ میں جاؤں، اب پیدا ہو رہی ہے اور کہا کہ میں جانا چاہتا ہوں، آپ کے محبوب علیہ السلام کو سلام عرض کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ نے اجازت دی اور صاف فرمایا خالی ہاتھ نہ جاؤ، یہ تحفے لے کر جاؤ، ان فاطمہ سیدۃ نساء اہل الجنہ، آپ کی بیٹی جو فاطمہ ہے یہ صرف جنت میں نہیں جائے گی، یہ نہیں فرمایا، اچھا یہ نہیں فرمایا وہ جنتی ہے صرف، یہ بھی کہا جاتا تو کتنی بڑی بات ہے۔ بالکل فرمایا کہ جب آپ کی بیٹی فاطمہ جنت میں جائے گی تو ساری خواتین جنت کی سیدہ اور سردار بن کر جائے گی، یعنی تاریخ اسلام میں، تاریخ انسانیت میں جتنی خواتین پاک باز، طاہرات، صائمات، عابدات، زاہدات وہ جو جنت میں جائیں گی نا، وہ سب کی سب سیدہ فاطمہ کی سرداری میں جنت میں جائیں گی، ان سب کی سردار آپ ہوں گی۔ اور فرمایا ان الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ، آپ نے انٹرو میں ایک بڑا پیارا لفظ بولا، میرے دل پہ نقش میں میری بہن، کہ سیدہ حسنین کریمین کی ماں اللہ نے آپ کو بنایا، ان کی جنت کہتے ہیں، ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے۔ تو وہ جو جنتی فرمایا حسن و حسین جو ہے نا، یہ بھی صرف جنتی نہیں ہے، جب آپ کے فرزند، آپ کے دل کے ٹکڑے، آپ کی آنکھوں کے نور
آپ کے شہزادگان حضرت امام حسن امام حسین یہ جب جنت میں جائیں گے تو سارے جنتی نوجوانوں کے سردار بن کر جنت میں جائیں گے. تو یہ مقام ہے یقیناً سیدہ فاطمہ الزہرا علیہ السلام رضی اللہ عنہا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ صاحبزادی ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام نے ان کے بارے میں فرمایا تھا اللہ اکبر اے فاطمہ جب میں دنیا سے جاؤں گا نا تو سب سے پہلے فرمایا میرے پاس آئیں گی میرے خاندان میں سے. اتنی نبی پاک کو بھی ان سے محبت تھی اور ان کو بابا سے اتنی محبت تھی کہ دنیا سے جانے کے بعد بھی انہوں نے فرمایا کہ سب سے پہلے میرے سارے خاندان میں سے نعت کے وہی اللہ کے نبی نے فرما دیا پہلے ہی آپ کی آنکھوں میں آنسو پہلے آئے جب یہ فرمایا کہ آپ کے بابا دنیا سے جا رہے تو غم سے آپ کی آنکھوں میں آنسو ہے تو ساتھ یہ فرمایا کہ میری بیٹی تو کیوں پریشان ہو رہی ہے سب سے پہلے اللہ تجھے میرے پاس لے کر آئے گا. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میں قیامت کے دن اور یہ علی و حاضر راقد اور فاطمہ بیٹی اور ان کے بیٹے حسن و حسین فرمایا ہم سب کے سب ایک جنت میں رہیں گے ایک محل میں رہیں گے. یعنی قیامت کے دن بھی نبی پاک کے محل کے اندر جو ہوں گے سیدہ فاطمہ الزہرا حیدر مرتضیٰ حسنین کریمین. تو دنیا کے اندر نبی کریم علیہ السلام نے جو آپ کو عزت اور شان عطا کی نا جیسے ابھی ڈاکٹر صاحب فرما رہے تھے ہمارے لیے مشہد راہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. ایسے معاشرے میں کہ جہاں بیٹیوں کو اپنے لیے نعوذ باللہ وہ سمجھتے تھے کہ آر کی بات ہے عیب کی بات ہے کہ میں ایک بیٹی کا باپ ہوں. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ بیٹی آتی تھی نا قام الیہا آپ اٹھ کر کھڑے ہو جاتے تھے استقبال فرماتے